और इकरारुल हसन साहब, आपको भी तो रेटिंग चाहिए थी, आपको भी तो टीआरपी चाहिए थी, क्या नहीं चाहिए थी? उसके सर पर हाथ रखा लेकिन उसने अपने भाई को जलील करवा दिया। हर कोई कहेगा ये मीनार पाकिस्तान वही है ना जहां पे आयशा के साथ ये मामला हुआ था, और कितना बदनाम करना है पाकिस्तान को। मुझे माफ कर दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान जाबिर वकास। मीनार पाकिस्तान के ऊपर हुए जो भी मामला थे उसके ऊपर हम दो राय नहीं रखते, बल्कि एक ही राय है, वो ये है कि जो वाक़या उस वक़्त उस घड़ी आयशा के साथ पेश आया उसके वो वाक़या हमारे माशरे की अक्कासी नहीं करता, इस्लामी माशरे की अक्कासी नहीं करता, पाकिस्तान के माशरे की अक्कासी नहीं करता। लेकिन इस माशरे को फ्लाइट करने की जो कोशिश की गई थी उस दिन, जब 17 अगस्त को इस वाक़ये के बाद दो हस्तियां जो हैं वो आयशा के पास पहुंची थी और उन्होंने इसके ऊपर बड़ी गमगीन सूरत हाल दिखाई। और फिर उसके बाद आपने ये भी देखा कि एक शख्स जो है वो ये कहता है कि शुक्र है कि अल्लाह ने उन्हें बेटियां नहीं दी। उसके ऊपर तो उनके ऊपर जो तनकीद हुई, उसके बाद जो उनके साथ दूसरी एक हस्ती थी उन्होंने जो वीडियो की, उस वीडियो को उसके बाद उस चैनल ने हटा क्यों दिया ये भी आपको पता है, क्योंकि ये तनकीद इसलिए की गई थी कि इस तमाम सूरत हाल में, इस तमाम तर केस के जो मुहर्रकात थे वो जाने बगैर दोनों सहाफ़ियों ने जो बात की थी वो अपने ऊपर ही एक कीचड़ उछालने वाली बात थी कि अभी मुहर्रकात जाने नहीं हुआ क्या, क्यों हुआ, कैसे हुआ, इसके पीछे स्टोरी क्या है वो तो जाना ही नहीं। लेकिन हुआ क्या कि टीआरपी, रेटिंग, अपने जो है वो फेमस होने का जो डंडोरा है वो पीटने का और अपनी कमांड रखने का वो इतना बजाना था कि वहां पर पहुंचकर ये फिल्म चलाएगी। अब फिल्म चलाएगी तो उसके बाद अब जाके जो फिल्म ड्रॉप सीन हुआ इस फिल्म का, ये डब्बा जो पैक हुआ इस फिल्म का, और उसके बाद अब नई फिल्में चलना शुरू हो गई हैं जो कि ऑडियोज पर मुबनी है। ऑडियोज जो हैं वो सामने आना शुरू हो गई हैं और बिल्कुल वैसे ही आ रही है जैसे वो कहते हैं कि नेरी च छापर आ रहे हैं, वो बिल्कुल उसी तरह आंधी में छापर आने वाली बात हो गई है कि इस तरह ऑडियोज जो है वो मुसलसल निकल रही हैं। और बीइंग अ क्राइम रिपोर्टर मैं जो है वो ये भी जानता हूँ, मैं क्लेम कर सकता हूँ कि मेरे पास जो है वो वाली वीडियोस भी हैं जो कि न्यूड्स हैं, जो एक यूएसबी में जो है ना वो मौजूद हैं और इस वक्त एफआईए साइबर विंग के पास हैं, और इसमें वो भी जो है ना वो सामने आ चुकी हैं। कई न्यूड तस्वीर जो है वो मोहतरमा की आ चुकी हैं। ये यकीनन गलत बात है कि उनकी तस्वीर जो है वो बनाई गई, लेकिन बहुत सारी ऐसी तस्वीर हैं जो मोहतरमा खुद उतार रही हैं इस तरह और मुख्तलिफ एंगल से, कपड़े उनके जिस्म पर मौजूद नहीं है। अलबत्ता बहुत सारे ऐसी जो वीडियोस हैं वो भी ये भी मौजूद है जहाँ पे रैम्बो जो है वो आयशा की वीडियोस बना रहा है, और उसके बारे में रैम्बो का यही कहना है कि जनाब ये जो वीडियोस बनी हैं ये किसी दोस्त की वजह से, कोई ड्राव की वजह से नहीं, बल्कि उसकी मर्जी की वजह से बनी है। लड़की ना चाहे तो कुछ भी नहीं हो सकता। ये मामलात इनके 2-2.5 साल पहले से चल रहे थे, जिसमें ये मोहतरमा एक फ्लैट में भी रहती थी जिसमें रैम्बो भी वहाँ पर रहता था, और रैम्बो जो है वो उसके बारे में यही साहब ने बताया, और अभी तक की तफ्तीश में भी यही आया कि वो खाते पीते घराने से नहीं था। ये मोहतरमा चूँकि नर्स थी, अपने कमाती भी थी, लेकिन अपने घर के पास जो वालों के पास नहीं रहती थी, उसकी वजह ये खुद ही से इतना बता सकती हैं। लेकिन आप ये देखेंगे अब इस तमाम सूरत हाल के बाद क्या हुआ है कि इकरारुल हसन साहब जो हैं वो अब रोते हुए नजर आते हैं। उसके सर पर हाथ रखा लेकिन उसने अपने भाई को जलील करवा दिया। एक ये 17 अगस्त को रोए थे जब इनके घर जाके इन्होंने एक वो जो है वो अपने बल्कि अपने घर शायद बुलाया था। वो जो बैकग्राउंड है वो बता रहा है, यहाँ तो वो इकरारुल हसन साहब का घर है, यासिर शामी साहब का घर है जहाँ पे ये बैठे इनका इंटरव्यू हुआ था। और उसके बाद ये हुआ कि इन्होंने बहुत सारे बड़े बड़े दावे किए कि शुक्र है बेटी नहीं मिली हमें और ये और वो। बहरहाल इस मुआशरे की, इस कल्चर की, इस मज़हब की धज्जियाँ बखेरने के बाद जो है वो इकरारुल हसन साहब अब रोते हैं, माफ़िया मांगते हैं, कहते हैं जी अगर पैसा चाहिए था तो मुझसे ले लेती। पैसे चाहिए थे, मैं हाजिर था, बता मुझे आप कहती किसी भी चीज़ की ज़रूरत थी। और इकरारुल हसन साहब, आपको भी तो रेटिंग चाहिए थी, आपको भी तो टीआरपी चाहिए थी, क्या नहीं चाहिए थी? कौन कहता नहीं चाहिए थी? आप बता दें। अब आप हल्फन भी कह दें, लोगों ने तो नहीं यकीन करना। ये बात इस तरह ही है कि जैसे आप कह देंगे जी अब जो है ना वो मैंने जिस आसमान को सफ़ेद कहा था वो काला हो गया, उसने रंग बदल लिया और उसके बाद पानी का रंग भी बदल गया, ये फला। मतलब अजीबो गरीब किस्म की मिसालें मत दें, लोगों को फुद्दू बनाना छोड़ दें। अजीब है कि जी पहले कौम हमारा साथ दे, इस लड़की के साथ ये बड़ा बुरा हुआ है, और अब कौम चूंकि वो झूठी साबित हो रही है। वो जो उसने 400 लोगों पे एफआईआर करवाई थी, 400 लोगों को जलील किया, वो बाबा जी 71 साल बाबा थे, वो बुजुर्ग जो है वो इसमें जलील हो गए। उनकी जो है ना उनके घर वाले, उनके घरों के दूसरे लोग जो हैं वो इसमें जलील हो गए, उनके वो मामला खराब हो गए। लेकिन वो उनकी इज्जत जाए बाढ़ में,
ٹھیک ہے, آپ ایک بندے کو عزت دینے گئے تھے, اس ٹائم آپ نے کہا جی قوم ہمارا ساتھ دے, اس ٹائم بھی قوم ہمارا ساتھ دے. اب جب اس کی وہ جھوٹ سامنے آ گئے ہیں, اس کی آڈیو سامنے آ گئی ہے جس میں وہ پلاننگ کر رہی ہے کہ یہ جو جیل کے اندر ہے جن کو شناخت کیا ان سے 5 لاکھ لینا ہے, 10 لاکھ لینا ہے, کتنے پیسے لینے ہیں, اور ایف آئی اے میں جو درخواست دی تھی وہ بھی غلط لکھوائی تھی, جو ایف آئی اے میں جو بیان جمع کروایا تھا محترمہ نے وہ بھی غلط کروایا تھا, اور اب کہتے ہیں کہ یہ بلیک میلنگ سے تنگ آ کے میں نے کروایا ہے. وہ آپ نے ریمبو پہ ڈال دیا, چلو جی ریمبو پہ ڈال گیا, 12-13 لوگوں پہ اور ڈال گیا, وہ ٹک ٹاکر پہ ڈال گیا علی شاہ پہ. لیکن آپ محترمہ آپ خود کون سی ہیں؟ آپ ایک بالغ عورت ہیں, آپ نرس ہیں, آپ جو ہیں وہ سارا ذہن رکھتی ہیں کہ کیا کرنا ہے, گوانے کی اونچ نیچ کیا ہے. پولیس یہیں پہ تھی, یہی پولیس جس سے اب آپ جو ہے وہ مدد طلب کر رہی ہیں, یہی پولیس تب بھی موجود تھی, ایف آئی اے بھی پہلے موجود تھی, عدالت بھی پہلے موجود تھی. اب کیا ہوا ہے؟ لیکن اس کے اوپر اب کیا ہوا ہے کہ یہ دوبارہ جو ہے یہ جو رنگ باز ہے اس نے کہا کہ جی اب قوم دوبارہ ہمارا ساتھ دے, کیونکہ جی یہ جھوٹی نکل آئی, اب اس کو گرفتار کر لیا جائے اور یہ اور وہ کر لیا جائے. یہ معاملہ اب کرپشن کی حدود میں داخل ہو گیا, ابھی معاملہ ظلم کی حدود میں داخل ہو گیا. یہ لوگ خود اس آڈیو میں کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں وہ غریب لوگ ہیں, 5-5 لاکھ سے زیادہ نہیں دے سکیں گے. بھائی قوم کیا بکری ہے؟ کبھی آپ کا تب ساتھ دے, اب قوم آپ کا ساتھ تب دے. اب قوم کو, اب آپ نے پاکستان کو بھی کیا نام ہے آخری سانس تک ٹھیک کرنا ہے. یار یہ بس کر دو یار, کتنی دیر یہ قوم کو فدو بنانا ہے, کتنی دیر یہ بیوقوف بنانا ہے. پتہ نہیں کیا ہو گیا یار آپ لوگوں کو. کم از کم آپ لوگ تو اس بات کا خیال کرتے ہیں کہ آپ لوگ ایک صحافی ہیں. میں آپ سے بہت جونیئر ہوں, میں سیدھی بات کر رہا ہوں کہ میں آپ سے بہت زیادہ جونیئر ہوں. لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ فیلڈ کا ورک کرنے سے مجھے کم از کم اتنا ضرور پتہ ہے کہ کسی بھی بات کے اوپر فوری طور پہ ججمنٹل بات نہیں کر دینی چاہیے. اس کے محرکات کو جاننا بہت ضروری ہوتا ہے. یہ میں پہلے بھی کہتا تھا, میں آج بھی کہتا ہوں, یہ ایک سانحہ نہیں تھا. سانحہ وہ تھا چنگچی رکشا میں ایک خاتون اپنی فیملی کے ساتھ جا رہی ہے اور رکشے پہ پیچھے جو لفنگے پھر رہے ہیں, اوباش پھر رہے ہیں, اور وہ آ کے جو ہیں وہ ان کو غلط حرکت کرتے ہیں ان کے ساتھ. یہ ایک سانحہ ہے کہ آپ کی ماں بیٹیاں کسی چیز کے جو ہے اندر بیٹھی کہیں سفر کر رہی ہیں, کہیں آ جا رہی ہیں, تو ان کے ساتھ یہ ہو جائے. لیکن جو کچھ ہوا ہے وہاں پر مینار پاکستان کے اوپر, یہ تو سراسر وہ بات تھی کہ جی وہ سارا ڈھول خود بجا رہے تھے, ڈھول پھٹ گیا تو وہ ذمہ دار جو ہے وہ کیا نام ہے ڈھول بجانے والا نکل آیا, یا وہ جو ڈنڈا جس نے پکڑا ہوا تھا یا ڈنڈا جس نے بنایا تھا وہ ذمہ دار نکل آیا. بھائی وہاں پہ تو گارڈ کہتا رہا کہ 2 دفعہ اس کو نکلنے کا میں نے موقع دیا, 2 دفعہ یہ نہیں نکلی. پھر 12-13 یہ لڑکے ان کے ارد گرد ہوں, 2 لڑکے کیا ایک لڑکا بھی کسی خاتون کے ساتھ ہونا تو پورے مجمع میں کسی کی جرت نہیں ہوتی کہ وہ وہاں پہ کسی کو کچھ کہہ دے. یہاں پہ 12-13 لوگوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ موجود تھے, 12-13 لوگ موجود تھے, اور اس کے بعد یہ والا واقعہ ہو گیا. کچھ بھی نہیں ہو سکتا. لوگ جو ہیں وہ اگر کسی خاتون کے ساتھ کچھ کرنے کا سوچتے ہیں تو وہ کیلی خاتون کے ساتھ کرنے کا سوچتے ہیں, اور وہ تنہائی میں راہ جاتے, تیزی کے ساتھ گزرتے. اس طرح بہت ساری ویڈیوز آتی ہیں, سی سی ٹی ویز ہم نے بریک کی ہیں کہ اگر نازیبہ حرکات کرتے ہیں, لیکن اتنے مجمع میں اس طرح کی حرکت کرنے سے پہلے لوگ سوچتے ہیں. تو اس کا مطلب وہی ہے کہ یہ ساری سوچی سمجھی چیزیں تھیں ریٹنگ کے لیے, ٹی آر پی کے لیے, پیسوں کے لیے. اور میری ابھی بھی عدالت عالیہ سے بھی گزارش ہے اور پولیس حکام سے بھی گزارش ہے کہ یہ جنہوں نے اتنا نقصان پہنچایا مینار پاکستان کو, اور 14 اگست کے ساتھ ایک نتھی کر دیا. 14 اگست کا دن ہوتا ہے جو اب آپ نے قربانیاں جو اس ملک کے لیے دینے والے لوگ تھے, جنہوں نے اس ملک کی طرف ہجرت کی, لاکھوں مسلمانوں نے اپنا خون کا جو ہے وہ نذرانہ پیش کیا, کئی ہزار عصمتیں لوٹی گئیں, کئی ہزار بچے قتل ہوئے. آپ کو ان لوگوں کو یاد نہیں رہنا دیا جائے گا. یہ 14 اگست کو تو آپ صرف یہی یاد کریں گے مینار پاکستان پہ وہ ٹک ٹاکر عائشہ کے ساتھ یہ ہو گیا تھا. آپ کو تو پتہ لگے گا پھر اب اگلی نسل کو کہ 14 اگست پہ کیا ہوا تھا, یہ مینار پاکستان کیوں بنایا گیا ہے, یہ کس کی یاد میں بنایا گیا ہے. ہر کوئی کہے گا یہ مینار پاکستان وہی ہے نا جہاں پہ عائشہ کے ساتھ یہ معاملہ ہوا تھا. اور کتنا بدنام کرنا ہے پاکستان کو. اس کے اوپر قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں وہ برائے مہربانی اپنا وہ جو ہے نا وہ غفلت مت کریں, اور یہ حقیقت کو دیکھ کر کبوتر کی طرح آنکھیں مت بند کریں. اس کے خلاف جو کارروائی ہونی ہے عائشہ کے خلاف وہ کریں, اب آگے بڑھ کر کریں. اب یہ حوصلہ کر لیں, جہاں بہت سارے حوصلے کیے ہیں, بہت سارے پولیس آفیسرز نے اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ رگڑا بھی کھایا. ڈی آئی جی آپریشن لاہور تھے ساجد کیانی, انہوں نے اس معاملے پہ رگڑا کھایا. ایس ایس پی آپریشن, ایس پی, یقیناً اس وقت جو 15 کی کالز تھیں وہ اس کے اوپر رد عمل ہونا چاہیے تھا, سارا کچھ ہے. لیکن اس کے اوپر جس طرح کہا گیا تھا کہ مجرمانہ ایکٹ ہے اور اس کے اوپر پولیس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے, تو اگر پولیس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے تو اس کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. اس نے وہاں پہ گیدرنگ کی اور وہاں پہ سب کچھ ہونے کے باوجود جو ہے وہ اس دن تو یہ معاملہ ہی چھپا لیا, اس دن تھانے لے کر گیا, تو پھر اس کے بعد کہا جی میں نے ایف آئی آر نہیں کروانی. پھر اس کے بعد کئی پوسٹیں بھی لگنا شروع ہو گئی. یہ تو 17 تاریخ کو جب ہم نے اس معاملے کو اٹھایا تو پھر اس کے بعد ان کو یاد آ گیا کہ جی ایف آئی آر کروانی ہے اور یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. تو اس کی جتنی بھی اپڈیٹس ہیں ابھی تک کی وہ آپ سے ڈسکس کر چکے ہیں, اور اس کے اوپر مزید جو بھی معاملہ ہوگا آنے والے دنوں میں وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے رہیں گے.